أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله السلام عليكم ورحمة الله جی باقی اذان کا حصے کی ترکیب حی علی الصلاۃ تو حی فعل ہے اور اس کے اندر انتم ضمیر کا فاعل ہے علی جار اور صلاتی یہ تا کے نیچے جو زیر آئی ہے علی کی وجہ سے تو یہ جار اور مجرور یہ متعلق فعل فعل فاعل اور متعلق فعل مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو گئے تو اب جو اذان فجر میں جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں اس کی ترکیب الصلاۃ خیر من النوم تو الصلاۃ مبتدا خیر اس کی خبر من جار نومی مجرور جار مجرور ہو کر متعلق خبر تو مبتدا خبر اور متعلق خبر مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو گئے اللہ تعالیٰ حضور علیہ السلام کے نرین پاک کا صدقہ یہ میرے لیے اور آپ کے لیے بخشش کا ذریعہ بنے آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ کوئی بھی اس سے استفادہ حاصل کرے گا اذان سیکھے گا اور پھر اذان دے گا مؤذن کا اس کو ساتھ ملے گی تو یہ آپ کے لیے اور میرے لیے بخشش کا ذریعہ ہے ہم دیگر کام بہت چیزیں شیئر کرتے ہیں اللہ رسول کی دین کی باتیں اس کے احکامات اچھی باتیں سرکار کا فرمان علی شان کو بھی آگے سینڈ کریں تو یہ بخشش کا ذریعہ بنتا ہے اللہ رسول کی رضا کے اس کو آگے شیئر کریں تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ استفادہ حاصل کر سکیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا بٹن دبائیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو اور آیت مبارک حدیث مبارک تاکہ آپ تک پہنچتی رہے اور بیل کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے صلی اللہ علی محمد السلام علیکم ورحمۃ اللہ